اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اللہ کی نعمتوں کو اگر تم شمار کرنا چاہو، اگر تم گننا چاہو، نہیں گن سکتے، کیونکہ اللہ کی نعمتیں بہت زیادہ ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں آنکھ کی نعمت سے نوازا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں ناک کی نعمت سے نوازا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں کان کی نعمت سے نوازا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں زبان کی نعمت سے نوازا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں ہاتھ کی نعمت سے نوازا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں پاؤں کی نعمت سے نوازا، اس کے باوجود بھی ہمارا یہ حال ہے کہ احسان فراموشی اور اللہ کی ناشکری ہم میں کٹ کٹ کر بھری ہوئی۔